میرا سوال یہ ہے کہ اکثر غیر جماعت مسلمان قرآن کریم کے متعلق یہ جو عقیدہ رکھتے ہیں کہ قرآن کریم کی آپ ان کا تعارف تو یو کے سے تو تھا باقی دنیا سے نہیں، آپ اپنا کرائیں پہلے تو یہ اپنا تعارف کریں۔ نثار احمد بٹ، فائنانس سیکرٹری جماعت عملیہ یو کے۔ فائنانس سیکرٹری، ماشاء اللہ، کب سے ہیں آپ؟ 1980 سے۔ جی، اور بہت اچھا کام سنبھالا آپ نے ماشاء اللہ، بہت عمدگی کے ساتھ۔ اور 1982 سے اب تک کتنا فرق پڑا ہے آپ کے عمل میں؟ 1982 کی فکر مجھے یاد نہیں ہے، لیکن 1980 میں جب میں نے ٹیک اوور کیا تھا اس وقت ہماری ٹوٹل انکم کوئی 1,00,000 پاؤنڈ تھی، تمام جس میں سینٹینری فنڈ بھی شامل تھا۔ تو اب کتنا ہے؟ جو پچھلا بجٹ منظور ہوا ہے وہ 1.5 ملین سے اوپر ہے، ماشاء اللہ، بہت اللہ کا ہے۔ تو لیکن جو اصل کلیکشن 1996 میں ہوئی ہے وہ کیونکہ مساجد فنڈ سب شامل تھے، وہ فنڈ ہے، تو اس میں تقریباً 2.8 ملین پاؤنڈ اکٹھی ہوئی ہے۔ اگر سب کو ملایا جائے تو یہ بنے گی، ماشاء اللہ، یو کے کا اس میں 3 ملین تک پہنچ جانا، جبکہ 80 میں کہتے ہیں 1,00,000 سب کچھ شامل کر کے تھا۔ ہمارے میر صاحب مرحوم کا بہت غائب لی ہے، بہت غائب معمولی دلچسپی، اللہ ان کو جنت نصیب فرمائے، کروٹ کروٹ فرمائیے۔ حضور میرا ظہورِ مہدیِ آخر